بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بری تقدیر اور دشمنوں کی حسد سے بچنے کی دعا. اللہم انی اعوذ بکا من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشمات الاعداء. ترجمہ: اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں سخت مشقت سے، بدبختی کے لاحق ہونے، برے فیصلے اور دشمنوں کے خوش ہونے سے.